जूते पॉलिश किए जा रहे हैं इक़्तिदार में रहने के लिए और इक़्तिदार में आने के लिए। सो इसलिए यार फौजी और किसके सुनना चाहते हो सुन लो। महफूज इस मुल्क में जाहिर है कि बदकिस्मती है कि लोगों को जब बुनियादी हकूक़ से महरूम कर दिया जाए और आइनी हकूक़ से महरूम किया जाए और सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस की तज़हीक करने के लिए जो है पंजाब की जो दबंग वज़ीर आला कहती है, उनको धमकी देती है कि तुम्हारे साथ आहनी हाथ के साथ जो है वो डील किया जाएगा। जब ये कैफियत आ जाए कि कानून लाकानूनियत हो उस मुल्क में, न सिर्फ ये कि 13 जजेस के उस फैसले पर जो है जो इनको सीख पा हुए हैं वो उसको ओवर रीच करना चाहते हैं, उस पर अमल नहीं करना चाह रहे हैं, हर किस्म के हीले बहाने वो कर रहे हैं ताकि कभी हमें जो है कहते हैं कि पार्टी को बैन कर दिया जाएगा, कभी कहते हैं कि ये जो है गद्दारी के मुकदमात इन पर चलाए जाएंगे, और कभी ये जो है 2 मरतबा 3 मरतबा ये जो हमारी सेंट्रल ये सेक्रेटेरिएट है इसको पहले भी सील किया गया था और हाई कोर्ट के हुक्म के बावजूद डी सील नहीं किया गया था। इंट्रा कोर्ट अपील में गए, अब इंट्रा कोर्ट अपील में 2 जज साहिबान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पहले कहा खोल के आओ, उसको खुलवाया गया दफ्तर को, और दफ्तर में जब हमारे जो है अपना इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी और स्पोक्स पर्सन वो वहाँ बैठे होते हैं तो फिर इस तरह से उठा लिया जाता है उन्हें और सारा हमारा रिकॉर्ड सील कर लिया जाता है। वो 41 हमारे MNA जिन्होंने तकमील में अपने बयान हल्फी दिए थे कि हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफी के जो है रुकन में हैं और उसी के ही मुआवनत से हम जीते हैं, तो वो भी सारा रिकॉर्ड सील कर लिया जाता है। फिर हाई कोर्ट के उस फैसले को भी जो है ओवर रीच किया जाता है जिसमें उन्होंने डी सील करके हमारी प्रेमिसेस खुलवाई थी। फिर कहते हैं डिजिटल दहशत गर्द है, और वो हमारे जस्टिस बाबर सितार साहब पहले ही मेरी और बुशरा बीबी की जो हमारी कॉन्वर्सेशन थी फ़ोन पर उसका वो जो है अहाता किए हुए हैं, और सारे जो है जितने DG ISI हैं, DG FIA हैं, DG पेमरा हैं, सारों को जो है तलब करके किया हुआ है, और जिन्होंने कहा कि आप केस को न सुने और उन पर 2-2 लाख की जुर्माना किया, और जिन्होंने कहा कि आप जो है ये इसको इन कैमरा सुने, चेंबर में सुने, वो भी उनकी इस्तदा मुस्तरद कर दी गई। उस फैसले को भी ओवर रीच करते हुए आज जो एक शर्मनाक हरकत की है, इन्होंने रिमांड लेने आ गए हैं। ये 9, 10 और 11 पीक का ये जो है एक्ट के तहत इन्होंने पर्चा दर्ज किया है, और अब फरमाते हैं कि इनका 10 दिन का रिमांड हमें चाहिए दे दें ताकि हमने इनसे जो है वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस बरामद करनी है। ओ भाई सारा कुछ तो तुम लेकर गए हो, हत्ता कि वाटर डिस्पेंसर तक उखाड़ के लेकर गए हो, जिसका क्या ताल्लुक था आपके इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के साथ। आपने वहाँ सारे अमले को गिरफ्तार कर लिया जिसमें हमारी फीमेल भी थी और हमारे जो है फिर जो हमारे टिकट लेने के लिए आए हुए थे माइनॉरिटीज़ वाले और हमारी मस्तूरात ख़वातीन जो अपना वो कहाँ थी कि उनको मखसूस नशिस्तें दी जाएँ, वो भी मौजूद थे, अपना सीरीज़ अपना जो है दरख्वास्तें लेकर आए थे, उनको भी उठा कर ले गए, उनसे सारे मोबाइल भी छीन लिए, उनसे सारी दरख्वास्तें भी छीन ली। तो ये इस तरह का तो मेरे ख्याल में ऐसे लगता था जैसे कोई हिंदुस्तान की कोई फ़ौज आ गई है और हमारे जो है यहाँ कब्ज़ा कर लिया है। ओ भाई 93,000 आप लोगों ने तो सरेंडर किया था रूड़ा के कदमों पर, अब खुदारा वहाँ में पाकिस्तान को तो इस तरह से यरगमाल बना के उनके तो हकूक़ और उनके कागजात और उनकी मिल्कियत और उनके मोबाइल और उनके जो दरख्वास्तें हैं उनको तो वापस लौटा दो, वो भी साथ लेकर चले गए। तो आज हमने सारा कुछ बताया कि कब तक हम ये गद्दारी के फतवे देते रहेंगे। मैंने कहा कि मोहतरमा फातिमा जिन्ना को हमने कहा सिक्योरिटी रिस्क है और वो और पाकिस्तान नहीं चल सकते। मैंने कहा इनको कि आपने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कहा कि ये सिक्योरिटी रिस्क है ये और पाकिस्तान नहीं चल सकते, और हमने भुट्टो को फांसी दे दी। मैंने कहा कि आपने बेनज़ीर भुट्टो को कहा सिक्योरिटी
سیکورٹی رسک ہے، اور بے نظیر بھٹو کو آپ نے جو ہے وہ قوم سے منقطع جس طرح سے ہوئی ہیں، مشرف آج بھی اس میں مفرور ملزم موجود ہے۔ اور میں نے کہا کہ نواز شریف کو آپ نے پلین ہائی جیکنگ کیس میں عمر قید سزا کر دی، اور وہ بھی آپ نے کہا کہ یہ ہندوستان میں اس کو لینڈ کرواؤ، ہندوستان میں اس کو جو ہے فوج کا ہمارا جو سربراہ تھا جو اس جہاز میں موجود تھا، اس کو لینڈنگ کی اجازت پاکستان کی سرزمین پر نہ تھی، اور اس کو کہا گیا کہ تم ہندوستان میں لینڈ کرو۔ آج وہ ماشاءاللہ ان کا چہیتا بنا ہوا ہے۔ اب پتہ نہیں یہ کیسے بھول جاتے ہیں کہ آپ کے ہی سربراہ کو، بھائی آپ ہی کے سربراہ کو پاکستان کی سرزمین پر جہاز کو وہاں لینڈ کرنے کی اجازت نہیں دی تھی، اور کہا تھا کہ ہندوستان میں جا کر لینڈ کرواؤ آپ اپنے آپ سربراہ۔ آج آپ اس کو چہیتا بنا کر اور اس کو حکومت دی ہوئی ہے۔ اب ہم عمران خان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں کہ عمران خان اور پاکستان نہیں چل سکتے، اور ہمیں غداری کے فتوے دے رہے ہو۔ آج منظوری آرٹیکل 6 اور پارٹی کو بین کرنے کی منظوری دینے کے لیے کابینہ میں آج معاملہ آ رہا ہے، کیا کہیں گے؟ کریں جی، یہ بھی شوق پورا کر کے دیکھ لیں۔ اگر یہ 3 کروڑ عوام جنہوں نے ووٹ دیا ہے وہ غدار ہے، اگر میں ایم این اے بنا ہوں اور ہمارے 126 ایم این اے بغیر فارم 47 کے ہیں، فارم 47 دے دیں تو ہم 180 اور 225 پہ پہنچتے ہیں۔ اگر قوم کی 2/3 جو ہے عوام غدار ہے، تو یہی آپ نے غداری کا فتویٰ 1971 میں دے کے آپ نے اپنا حشر دیکھ لیا تھا کہ پاکستان خاکم بدہن جس طرح سے دولخت ہوا، وہ بھی آپ نے عوام کی خواہشات اور ان کی امنگوں پر ڈاکہ مار کے ان کے مینڈیٹ سے انحراف کیا تھا۔ تو تاریخ سے کچھ تو سبق سیکھ لیں، کیوں آپ باقی کے پاکستان کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں؟ یہ ہمارے خلاف سازش نہیں ہے، یہ 25 کروڑ عوام کے خلاف سازش ہے، یہ اس پاکستان کے خلاف سازش کی جا رہی ہے۔ سر پیپلز پارٹی نے آج سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے اور مخصوص نشستوں کے حوالے سے درخواست گزار بن گئی ہے، ایک لحاظ سے آپ کی پرانی چہیتی جماعت ہے، کیا کہیں گے؟ نہیں، پرانی چہیتی جماعت میری تھی، اس لیے بھی تھی کیونکہ بھٹو شہید کا اور بے نظیر شہید کی وہ پیپلز پالیٹکس کرتی تھی، عوامی سیاست کرتے تھے۔ اب پیپلز پالیٹکس چھوڑ کے پاور پالیٹکس ہو رہی ہے، اب جوتے پالش کیے جا رہے ہیں اقتدار میں رہنے کے لیے اور اقتدار میں آنے کے لیے۔ سو اس لیے یار فوجی اور کس کے سننا چاہتے ہو سن لو، ہم نے تو کبھی نہیں اس سے انحراف کیا۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ نہ ان کو مل سکتے ہیں، یہ اپنا سیاسی خودکشی کر رہے ہیں۔ یہ سیاسی خودکشی کرنے کا اگر پیپلز پارٹی کو شوق ہے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ پاور پالیٹکس پارٹی رکھتے نا۔ سر ایک سوال لیجیے گا، سینئر قانون دان ہیں آپ، ایڈاز ججز کی حوالے سے سر کیا یہ ضرورت اب پیش ہے؟ 17 ججز مکمل ہے سر، سر عامر فاروق بھی سینئر۔ یار رحم کریں اس پہ، سردار طارق مسعود پہ، وہ بیچارہ ڈائلسس پر ہے، ڈائلسس پر ہے سردار طارق مسعود صاحب۔ میں دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب کرے، مگر کیوں اس کو مار رہے ہو بھائی؟ ان کو ایڈ ہاک بنا کر، ایڈ ہاکزم کسی بھی شکل میں وہ قابل قبول نہیں ہے۔ ایکسٹینشن فوجی عامر کی ہو، فوجی چیف کی ہو، کسی بھی شکل میں قابل قبول نہیں ہے۔ ایکسٹینشن کسی محکمے میں وہ محکمے کو بٹھا دیتی ہے، وہ اس ادارے کا نقصان ہوتا ہے، وہ ملک کا نقصان ہوتا ہے۔ ایڈ ہاکزم کسی شکل میں قابل نکلیں گے یا نہیں؟ انہوں نے لفظ استعمال کیا سیاسی مافیا، ڈی جی آئی ایس پی آر نے، ڈیجیٹل دہشت گردی۔ ہاں ڈیجیٹل دہشت گردی۔ او بھائی پہلے وہ جسٹس بابر ستار صاحب کا بتا تو دو، ڈیجیٹل آپ انٹرویژن انٹرسیپشن، آپ اس میں مداخلت، آپ انسانی حقوق کے اور آپ آئین کی جو پرائیویسی آف ہوم اینڈ ہرس، اس کا تو پہلے جواب دے دو۔ اس سے تو آپ رائے فرار بھاگ رہے ہو۔ ججز کے آپ نے کمروں میں، بیڈ رومز میں آپ نے جو ہے وہ لگائے ہوئے ہیں کیمرے، CCTV کیمرے لگائے ہوئے ہیں، اور لوگوں کے جو ہے آپ فونوں میں مداخلت کرتے ہو۔ یہ کسی مہذب ملک میں ہوتا تو وہ جو ہے ان کو کٹہرے میں کھڑا کرتے۔ ہاں بھوک ہڑتالی کیمپ بالکل آج ہو رہا ہے انشاءاللہ مستقلاً۔ ہمارے 10-15 MNAs جو ہے وہ روز جو ہے 5-7 گھنٹہ جو ہم نے مقرر کیا ہے وقت، اس کے دورانیے میں وہ بدستور وہاں ہوں گے۔ روز ہم انشاءاللہ بھوک ہڑتال اس وقت تک کرتے رہیں گے جب تک عمران خان کو یہ مخلصی نہیں دیتے ہیں، جب تک آئین پر عملداری یقینی نہیں بناتے ہیں، جب تک یہ
عوام کے مینڈیٹ کے ڈھاکہ شدہ جو ہے وہ اس کو ختم نہیں کریں گے. کیا عمران خان بھی کریں گے سر بات کیا علامتی بھوک ہڑتال کیا عمران خان بھی کریں گے؟ انہوں نے روزہ رکھا ہوا ہے 7-8 گھنٹوں کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. چلیں اگر ایسی بات ہے اتنے بے حس ہیں بے حیائی ہے ڈٹائی ہے تو پھر وہ اپنی خون نہ چھوڑیں گے ہم اپنی وضع کیوں بدلیں سبک سر بن کے کیا پوچھیں کہ ہم سے سرگراں کیوں